بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمت ہو تو ایسی کہتے ہیں جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے جب عظیم الشان آگ کا علاؤ روشن کیا تو چشم فلک نے دیکھا کہ ایک ننھا سا ابابیل دو تین قطرے پانی کے دبائے بڑے اضطراب کے عالم میں عظیم آگ کی طرف اڑا جا رہا ہے۔ کسی نے پوچھا، میاں اتنی بیتابی کے ساتھ کہاں کا ارادہ ہے؟ بولا، نمرود کی آگ بجھانے جا رہا ہوں۔ کہا، اے نا سمجھ پرندے، کیا پانی کے چند قطرے جو تمہاری چونچ میں ہیں نمرود کی آگ سرد کر دیں گے؟ ننھا ابابیل بولا، مجھے معلوم ہے کہ میری یہ کمزور کوشش اس سلسلے میں کچھ کام نہ آئے گی، لیکن ایک اور بات جو مجھے معلوم ہے وہ یہ ہے کہ جب نمرود کی آگ بجھانے والوں کی فہرست بنائی جائے گی تو اس میں میرا نام بھی ضرور شامل کیا جائے گا۔